وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے کل حکومت میں غیر منتخب افراد کی مداخلت کا شکوہ کیا، لیکن اگلے ہی روز بیان بدل دیا۔ فواد چودھری نے ٹویٹر پر جاری بیان میں کہا کہ پارٹی میں کوئی اختلاف ہے نہ حکومت کہیں جا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارا اتفاق رائے ہے کہ پاکستان میں اگر جمہوری نظام نے کامیاب ہونا ہے تو عمران خان کی کامیابی ضروری ہے۔ نظر دوڑائیں ہمارے ساتھ آزاد ہونے والے ممالک کہاں کھڑے ہیں، احساس ہوگا اس عرصے میں کیا کھویا کیا پایا۔ فواد چودھری کے بیان پر اپوزیشن کا رد عمل بھی سامنے آ گیا۔ نون لیگی رہنما حمزہ شہباز نے کہا، ایک وفاقی وزیر نے بلی تھیلے سے نکال دی ہے، ایوان سمیت ہر طرف غیر منتخب لوگ ہی نظر آتے ہیں۔ آج کوئی بھی کوئی الیکٹڈ ممبر آپ کو نظر آتا ہے کابینہ میں؟ کل ایک وفاقی وزیر نے اپنا جو ہے وہ بلی